آب ہسا آو اسہ مال تران مگر سہ درا اپز وات ونش تہ اسہ وچا اس آو نہ کھان تک وات پور کر چونکہ اس یتس یہ ونکس کاروان یتس جمع گومت یہ مقصد امو کہ جو یہاں پر جو جوائننگ ہوئی ہے یہ پیپلز کانفرنس نہیں ہے, یہ کچھ گنڈوں کچھ موہلوں کی پارٹی رہی ہے. اس میں کچھ تین چار بندے جو ٹھیکے دار ہیں جنہوں نے جس کا ٹھیکہ لیا ہے سجاد, ان کی جو پارٹی ہے انہوں نے ٹھیکہ لیا, انہوں نے قبضہ کر کے جمع کر رکھا ہے. اور لوگوں میں جو اس وقت ہے وہ سوچ آ رہا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, کون سا فیصلہ. اور یہاں پر جو آج دیکھا آپ نے جو چودھری صاحب نے یہاں پہ انہوں نے یہ ذکر کیا, 400-500 لوگ یہاں پہ جو 100 چولہے پر جو یہ بستی یہاں پر ہیں چک یا جس کو بن پورہ کہتے ہیں میر فیملی, انہوں نے فیصلہ کیا اور پیپلز کانفرنس کو خیرآباد کیا اور نیشنل کانفرنس میں شمولیت کی. بات ہے یہ علاقہ جو ہے ایک پچھڑا ہوا علاقہ ہے, یہاں کے لوگوں نے ہمیشہ پیپلز کانفرنس کو ہی تاہی دامن تھام لیا تھا, ہمیشہ ووٹ دیتے تھے ان کو. لیکن آپ نے بھی دیکھا, میں نے بھی دیکھا, یہ علاقہ جو بنیادی انسان کی جو بنیادی ضرورت ہوتی ہے اس سے بھی بالکل کوسوں دور ہے. نہ اس علاقے میں ہم پیدل آ گئے, اس علاقے میں کئی کلومیٹر, نہ اس علاقے میں سڑک ہے, نہ اس علاقے میں لوگوں کو پینے کے لیے پانی ہے. یہ جو بنیادی دو ضرورت انسان کو ہوتی ہیں. تو باقی رہا ڈیولپمنٹ کے, اور میڈیکل کا کوئی فیسلٹی نہیں ہے, فوڈ سینٹرز یہاں پر نہیں ہیں, سوشل ویلفیئر سینٹرز نہیں ہیں, اسکول میں دو کے یہاں 12 ٹیچر ہیں لیکن اسکول میں 2 ٹیچر بھی نہیں ہیں. یہاں کے ٹیچروں کو دوسرے اسکولوں میں انہوں نے لگا دیا ہے. یہاں پر میں نے ہیلتھ سینٹر بھی دیکھا, بورڈ لگا ہے اس میں, لیکن ایک یہ جو مطلب اس کی پوشن ڈسپینسری بھی کی بھی نہیں ہے. ادھر ایک کیا نام ایک نرسنگ آرڈرلی اس میں ہے, کہیں پر کوئی اسٹاف بھی نہیں ہے. تو بہت ہی پچھڑا ہوا علاقہ ہے, اس وجہ سے ہم آج یہاں پر آئے. جاننا چاہوں گا کہ بہت ہی بدقسمتی کی بات ہے کہ ایسا آرڈر نکالا گیا. پہلے میں کہوں گا یہاں پر یہ کہ ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں وہ گجرات سے آئے ہیں, انہوں نے اپنے اسٹیٹ میں وہاں پر اس پر ٹوٹلی بین رکھا ہوا ہے شراب پر, لیکن یہاں پر اب کھلی چھوڑ دی گئی ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے دکانوں پر بھی اس شراب کو بیچ سکیں. حالانکہ پہلے بھی شراب ہوتا سی ایس ڈی کینٹینز میں, اب آپ گاؤں کے ریموٹ ایریا میں بھی آپ اس کو لے سکتے ہیں کسی بھی دکان پر. یہ ہمارے نوجوانوں کو ایک بیراہ کی طرف ڈالنے کے لیے ایک کوشش ہے, تو ہم اس کو کنڈم کرتے ہیں, اس کی مذمت کرتے ہیں اور گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو پوری طور پر ختم کیا جانا چاہیے, وڈرا کرنا چاہیے ایسے آرڈر. جیسے حکومت آئے دنوں ایک دن آرڈر نکالتے تو دوسرے دن وڈرا کرتے ہیں, اسی طرح ہماری یہ بھی گزارش ہے. یہ اینٹی پیپل ہے, خاص کر نوجوانوں کے خلاف ہے. نوجوان آلریڈی فرسٹریٹڈ ہے, ملازمت اس کے نہیں ہے, ہائیلی کوالیفائڈ لوگ ہیں. آپ کے راجوار میں اس وقت کافی تعداد ہے جن لوگوں نے پی ایچ ڈی کیا ہے, ایم فل کیا ہے, ایم بی اے کیا ہے, لیکن نوکریاں ان کے پاس نہیں, نوکریاں ان کو مل نہیں رہی ہیں. فرسٹریشن میں کئی کے ساتھ اس وقت یہاں پر تھا, مطلب ایک کینڈیڈیٹ تھا یہاں پر, تو لیکن وہ اب رہا نہیں ہے اس میں, وہ تو دوسری پارٹی کے ساتھ چلا گیا. اب ہم دیکھ رہے ہیں نیا تو کینڈیڈیٹ ہم نہیں اٹھا سکتے ہیں, کیونکہ یہ تو پہلے الیکشن اس وقت جنہوں نے فارم بھرا تھا انہی کو لڑنا ہے. صرف ماشاء اللہ ایک کینڈیڈیٹ تھے جن کی ڈاؤٹ فل تھی سٹیزن شپ, وہ رہنے والے تھے پی او کے سے, تو انہوں نے فارم بھرا تھا, اس وجہ سے اس وقت سسپینڈ کیا گیا تھا الیکشن. لیکن باقی جو کینڈیڈیٹ ہیں الیکشن تو انہی کو لڑنا ہے, تو اس میں ہم بیٹھیں گے ڈسٹرکٹ کوپارہ کے جتنے بھی لیڈرز ہیں, تنظیم کے جو کاریکرتا ہیں, ہم بیٹھیں گے دیکھیں گے کہ کیسے کریں گے. انشاءاللہ تعالی جیت ہوگی, ہماری جیت ہوگی انشاءاللہ. تھینک یو سر, تھینک یو.